अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में यकीनन एक ऐसी पर्सनैलिटी को मधु किया गया है जो कि हमें स्पोर्ट्स के हवाले से भी बताएंगे और साथ में मुख्तलिफ किस्म के जो हमारे इश्यूज हैं, खसूसी तौर पर जहां पर हम बात करते हैं हॉकी के हवाले से, जो कि हमारी नेशनल गेम है, ये आहिस्ता आहिस्ता दिन ब दिन आगे बढ़ने की बजाय पीछे को क्यों जा रही है और इसकी प्रमोशन कैसे की जा सकती है। साथ ही साथ जैसे कि हम बात करते हैं पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन की, तो पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन कर क्या रही है, इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और यकीनन चूंकि हमारे प्रोग्राम में डॉक्टर साहब मौजूद हैं, कंसल्टेंट मौजूद हैं, तो खवातीन के कुछ इश्यूज हैं जो मैं चाहती हूँ कि आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ, ताकि हमारी तमाम की तमाम वो खवातीन जो हामला हैं या डिलीवरी के बाद, सिजेरियन के बाद जो मुख्तलिफ किस्म के इश्यूज आ रहे होते हैं, सबसे पहले जो सुनने में आता है कि कमर की दर्द नहीं जा रही। अब कुछ लोगों की ये मिथ बनी हुई है कि जो इंजेक्शन लगाया जाता है उसकी वजह से ये मसला है, और वो अक्सर औकात आप सालों साल बाद भी सुनते हैं तो कहते हैं जी कमर की दर्द नहीं गई मेरी, ऐसा गलत किस्म का इंजेक्शन लगाया था। तो मैं आज इस मिथ को क्लियर करना चाहती हूँ कि हकीकत क्या है। जो पर्सनैलिटी मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद है, जनाब पाकिस्तान में भी सर्व किया, पाकिस्तान से बाहर बहुत ज्यादा सर्व किया, पढ़ा भी रहे हैं इस टाइम। तकरीबन अगर हम तजुर्बे की बात करें, अगर मैं बिल्कुल दुरुस्त बयान करूं तो 30 से 35 साल, 40 साल का अरसा हो गया है इनको काम करते हुए, सर्व करते हुए। जहां पर हम क्रिकेटर्स की बात करते हैं, जहां पर हम उन इश्खास की बात करते हैं जिनकी वजह से हम फख्र महसूस करते हैं, तो उनके साथ तो बहुत ज्यादा काम किया है। जनाब मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद है सैयद असद अब्बास साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब मोस्ट वेलकम, आपने हमें टाइम दिया, लेकिन काफी अरसे बाद दिया है। काफी अच्छा बिल्कुल सही। अच्छा डॉक्टर साहब, गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करते हैं स्पोर्ट्स के हवाले से, चूंकि आप जहां पर हम स्पोर्ट्स की बात करते हैं, स्पोर्ट्स फिजिशियन हैं आप, और लोग आपको ज्यादातर इस नाम से जानते हैं कि आपने इस तरह बहुत ज्यादा सर्व किया। यकीनन सर्व तो आपने तकरीबन तमाम बड़ी बड़ी जगहों पे की है, लेकिन स्पोर्ट्स की जब बात आती है तो ज्यादा पहचान आपकी इस हवाले से है। स्पोर्ट्स एक्टिविटीज किस किस्म के प्रोटोकॉल दिए जा रहे हैं? स्पोर्ट्स एक्टिविटीज का आगाज होने जा रहा है ना कोविड के बाद। आपको पता ही है कि पूरा तकरीबन 6 माह हो गया, आपकी कोई सारी जिंदगी मफलूज होकर रह गई, तो स्पोर्ट्स भी हमारी बिल्कुल आजकल बंद है। अब इसमें रिज्यूम हो रही है, रिवाइवल हो रहा है स्पोर्ट्स का। उसमें हम 4-5 चीज़ों को बहुत अहमियत देते हैं कि एक तो ये है कि प्लेयर जो है वो कोविड से बचा रहे। अभी कोविड खत्म नहीं हुआ, कोरोना वायरस अभी गया नहीं, बिल्कुल कम हो गया, मजीद एहतियात की जरूरत है। सेकंड वेव कई मुल्कों में आ चुकी है, बहुत ज्यादा पेशेंट इन्वॉल्व है। एक तो ये है कि प्लेयर को हमने बचाना, बिल्कुल बिल्कुल। उसके साथ प्लेयर्स के साथ पूरा जो सपोर्टिंग स्टाफ होता है, जिसमें कोचेस हैं, ट्रेनर्स हैं, फिजियोज हैं, डॉक्टर्स हैं, इवन मैसर्स हैं, बॉल पिकर्स हैं, इन सबको आपने सेफ सिक्योर रखना है। नंबर 3, आपने जो अवाम है उसको आइसोलेट रखना है, वो ना आए ऑडियंस में, और कंजेशन की वजह से दोबारा री इन्फेक्शन का खतरा होता है। ठीक है। बायो सिक्योर बबल एक हम टर्म यूज करते हैं, उसमें ये होता है कि आप कोविड का टेस्ट लेते हैं। अच्छा, सबसे पहले हमारे नाजरीन को ये बता दीजिए कि बायो सिक्योर बबल ये क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? बबल ये है कि आप एक खास एनवायरनमेंट में, जो कोविड फ्री एनवायरनमेंट है, उसी में रहना है आप। ठीक हो गया। यानी प्लेयर्स, ऑफिशियल्स, सपोर्टिंग स्टाफ, वो सारे कोविड-19 के टेस्ट के बाद जब क्लियर हो जाएं, जी, वो घर पे भी नहीं जाएंगे, वो वहीं इसी एक एनवायरनमेंट में रहेंगे। वो होटल हो सकता है आपका, हॉस्टल हो सकता है आपका, कोई ऐसी लिविंग जहाँ पे अरेंजमेंट्स हों, ठीक है, उसमें कोई और एंटर नहीं होगा ताकि वो बबल ब्रेक हो जाए। ठीक है, ठीक है ना? ठीक है। तो आपने उस एनवायरनमेंट में रहना है और उसी एनवायरनमेंट में आपने खेलना भी है जी। यानी आपकी ट्रांसपोर्ट से लेके आपकी होटल या उसकी आपकी लिविंग का जो जहाँ पे इंतजाम है, खेलने का जहाँ पे इंतजाम है, वहां पे कोई इंटरेक्शन नहीं होगा किसी और XYZ का, इवन आपकी फैमिली का। यानी प्लेयर की फैमिली भी उतनी देर, यानी इतने अच्छे बेहतरीन अंदाज में उसको सिक्योर करने के हवाले से प्लान बनाया गया। इस बबल का मकसद ये है कि जितनी देर वो गेम में रहे, वो एक तो कोविड से महफूज रहे जी, ठीक है, और जब वो बाहर निकले तो फिर आइसोलेशन में जाए, ठीक है, कुछ देर आइसोलेशन में जाके फिर फैमिली के साथ इंटरेक्ट करें। ओके। तो ये सारे प्रोटोकॉल्स को इंटरनेशनली अब ऑब्जर्व किया जा रहा है।
ٹھیک ہے, تاکہ جو پلیئر ہے وہ سیکیور رہے اور ساری جو سپورٹس کی فٹرنیٹی وہ بھی سیکیور ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, جیسے کہ کووڈ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, بتائیے گا کووڈ سے یقیناً نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا اس سے متاثر ہوئی. الحمدللہ اللہ کا خاص کرم ہے پاکستان پر, لیکن پاکستانی عوام جو ہے وہ باز نہیں آئی, لیکن اللہ کا کرم ہے کہ پاکستان نے اس کو مات دی اور کنٹرول میں آ گیا یہ. لیکن بہت سے لوگوں کی, تقریباً میجورٹی کی, یہ مت بنی ہوئی ہے کہ کرونا ختم ہو گیا, کوئی کرونا شرونا نہیں ہے, اب ختم ہو گیا, جبکہ ایسا نہیں ہے. آپ لوگ چونکہ ڈاکٹرز ہیں, زیادہ اس چیز کو بہتر انداز میں سمجھتے ہیں کہ ابھی موجود ہے لیکن اس حد تک نہیں ہے جتنا پہلے تھا. تو میں یہ چاہتی ہوں کہ اس کنفیوژن کو ذرا کلیئر کیا جائے. دیکھیں بات یہ ہے, کرونا بھی ختم نہیں ہوا, بارہا اناؤنسمنٹس ہو رہی ہیں. بالکل, کرونا میں کمی ہوئی ہے, آپ کے نمبر آف پیشنٹس کم ہو گئے ہیں. اب سیکنڈ ویو ایکسپیکٹڈ ہے اس وقت, وہ اگلے 15 دن میں بھی آ سکتی ہے. کچھ ملکوں میں آ چکی سیکنڈ ویو, اور کافی زیادہ وہاں پہ کیجویلٹیز ہوئی ہیں, بہت سارے لوگوں کی جانیں دوبارہ گئی ہیں. ہمارے ہاں وہ کہتے ہیں نا, ایک مثال ہے کہ جس کا کوئی نہیں اس کا رب ہوتا. بالکل, ہمارے ہاں وہ فیسلٹیز ہے ہی نہیں ہیں جو امریکہ اور ماڈرن ورلڈ میں ہے. بالکل, آپ کمپیئر کر لیں کسی بھی شعبے میں, ہم بہت پیچھے ہیں, اور ہیلتھ میں اور ایجوکیشن میں تو ہم بہت زیادہ نیچے ہیں. جی ہاں, تو وہاں کوئی اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی ہے, اس میں کوئی ریسرچ کوئی ایسی نہیں ہے, کوئی خاص ہماری کوئی ٹیکنالوجی کوئی ہم نے ایسی کوئی یوز نہیں کی. گورنمنٹ کی کچھ ہے, ہم نے تو کیئر بھی نہیں کی, وہ بھی ہمیں ڈنڈے سے کروائی گئی ہے. ڈنڈے سے کروائی گئی. سوری ٹو سے, اگر یہ قوم تھوڑا سا احتیاط مزید کر لے جی, تو اللہ کے فضل سے پاکستان بالکل اس سے کلیئر ہو سکتا. بالکل صحیح ہے. لیکن یہاں پہ پھر وہی آپ کو پتا ہے, یہاں پہ ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہمارے عوام جو ہیں وہ اس بات کو کنسیڈر ابھی تک نہیں کرے. رورل ایریاز میں میں نے دیکھا ہے کہ لوگوں کو ابھی یقین نہیں ہے. پچھلی جو ویو آئی تھی اور جو پیک آئی تھی اس میں بہت سارے لوگوں کو کووڈ ہوا, اور اس میں بہت زیادہ کیجویلٹیز ہوئیں. ہر تیسرے چوتھے گھر میں ایک پیشنٹ تھا. بالکل بالکل, اور ان میں سے جب تک ہر گھر میں یہ نہیں آیا, لوگوں کو یہ بلیو شہروں میں بھی نہیں ہوا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں چونکہ ہم پڑھے لکھے ہیں لیکن ہیں انفارچونیٹلی جاہل لوگ, ہم میں وہ تربیت نہیں ہے, شعور نہیں. اللہ کرے گا شعور بھی آ جائے گا. ہمیں دیا نہیں کسی نے, ڈائریکشن نہیں دی. بڑی اچھی قوم ہے, بہت مطلب ٹیلنٹڈ قوم ہے. پوری دنیا جہاں پہ ان کو اپرچونٹیز ملتی ہیں ایکسل کرتے ہیں پاکستانی. یہاں پہ اپرچونٹیز نہیں ہے, لائن آف ایکشن نہیں ہے, تو شاید اس وجہ سے ہم تو ان چیزوں کو ابھی تک نہیں مان رہے. مان لینا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. جہاں پر ہم ڈاکٹر صاحب بات کرتے ہیں پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کی, کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کا جو مین کریکٹر ہے, جس میں اس وقت پریزیڈنٹ جو جنرل عارف حسن صاحب ہیں اور سیکرٹری خالد محمود صاحب ہیں, ان کا اور ان سے پہلے بھی جتنے بھی ہیں, ان کا ویژن یہ تھا اور ہے بھی, اور ان کا کام بھی یہ ہے کہ یہ لائن آف ایکشن دیں گے سپورٹس کی آپ کو, اور وہ دے رہے ہیں. اس میں مختلف سیمینارز کرواتے ہیں, ورکشاپس کرواتے ہیں, مختلف ٹیچنگ لرننگ پروگرامز ہوتے رہے ہیں. اس پہ آن لائن ورچوئل ہم بہت سارے ہم نے میڈیکل کے حوالے سے بھی پروگرام کیے ہیں, اولمپزم پہ ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جو ہمارے پلیئرز ہیں ان کی ٹریننگ اور فٹنس کے حوالے سے ہوئے ہیں. تو ان کی کوشش یہی ہے کہ پاکستان میں سپورٹس جو ہے وہ بہت زیادہ آگے جائے. انفارچونیٹلی پاکستان میں سپورٹس جو ہے وہ پرائورٹی نہیں ہے, گورنمنٹ کی نہیں رہی کبھی بھی. حالانکہ پاکستان کی انٹروڈکشن جو پوری دنیا میں ہوئی صرف سپورٹس کی وجہ سے ہوئی. صحیح, ہم کسی شعبے میں نمبر 1 نہیں ہے. صحیح ہے. ہم کرکٹ میں نمبر 1 رہے جی, ورلڈ کپ جیتا. بالکل. ہم ہاکی میں کئی دفعہ ورلڈ کپ جیتے, ورلڈ چیمپئن رہے. بالکل صحیح. اسکواش میں کئی دفعہ ہم ورلڈ چیمپئن رہے. ایک کنٹینیوسلی ایک ہمارا وہ بنا ہوا تھا, وہ وراثت بنی ہوئی تھی. صحیح. اب دنیا نے جب ان پٹ ڈالا اپنا جی, تو ہم ان سے پیچھے رہتے گئے. ہماری وہاں پہ فیسلٹیز جو ہے وہ اتنی کم تھی کہ وہ ہم کہیں پہ میٹ بھی نہیں کر سکے. تو اب بھی ٹائم ہے کہ آپ سکولز اور کالجز میں, جس طرح پنجاب گورنمنٹ بھی اب کوشش کر رہی ہے کہ سکولز میں اور کالجز میں دوبارہ سپورٹس کو ریوائیو کریں. بالکل ہونی چاہیے. دیکھیں آپ کو را ٹیلنٹ چاہیے, ٹھیک ہے,
रॉ टैलेंट अगर बल्क में बिल्कुल होगा, सही। आपके पिरामिड की बेस बड़ी होगी, बिल्कुल ठीक तो है, पीक पे अच्छे प्लेयर्स डेफिनेटली आ जाएंगे। ठीक है, ठीक है ना? बिल्कुल ठीक है। आपके पास अब मैं कई मुल्कों में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने विजिट किया है, वहाँ पे स्पोर्ट्स अरीनाज जो हैं, यूरोप में हर 5 किलोमीटर के बाद एक स्पोर्ट्स अरीना आपको नजर आता है। सही। इसी तरह आप फार ईस्ट में चले जाएं, वहाँ भी इसी तरह। आप इवन मैं इजिप्ट गया, वहाँ पे 5-7 किलोमीटर के बाद एक इंडोर जिम्नेजियम, आउटडोर के लिए, स्पोर्ट्स के लिए काफ़ी सारी जगह। तो आप जब तक बच्चों को तरगीब नहीं देंगे खेलने की, वो खेल की तरफ नहीं आएंगे, वो इस मोबाइल से, इस लैपटॉप से बाहर नहीं आएंगे। ये बहुत बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। आप बच्चों को मना करते हैं खेलने से और बच्चे खुदकुशियां करने लग गए। तो ये आप समझ लें कि ये अलार्म्स हैं जो अब बज रहे हैं, और इसमें आंखें खोलनी चाहिए पेरेंट्स को भी, बिल्कुल ठीक है, हुकाम को भी, कि वो ये कम से कम ये सिलसिले को किसी तरह रोकने की कोशिश करें। बिल्कुल ठीक है। उसमें सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि आप स्पोर्ट्स की जो फैसिलिटीज हैं उनको बढ़ाते जाएं, स्कूल्स के लेवल पे, कॉलेजेस के लेवल पे, कम्युनिटी लेवल पे। आप नई जो हाउसिंग स्कीम्स बन रही हैं उनको ना अप्रूव करें जब तक वो ग्राउंड्स आपको प्रोवाइड नहीं करते बीच में। बिल्कुल ठीक है। वो स्पोर्ट्स जिम्नेजियम जब तक नहीं देते, आप उनको रिकग्नाइज ना करें। बिल्कुल ठीक है। ऑटोमेटिकली आपकी स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज बढ़ती जाएंगी। जी हाँ। मैं एक मिसाल दूं, डॉन बॉस्को स्कूल है यहाँ पे स्टेशन के करीब लाहौर में। यहाँ पे ग्राउंड नहीं थी, स्पेस कम थी। ठीक है। तो मिशनरीज वो थोड़े से, जाहिर है वो उनकी ज्यादा अच्छी डेप्थ थी, नॉलेज था, उनकी रिसर्च के हिसाब से उन्होंने थोड़ी सी स्पेस में नेट लगा दिए बास्केटबॉल के। सही। तो आज तक बास्केटबॉल के जितने भी प्लेयर्स आए हैं पाकिस्तान में, उनमें लाहौर में और पंजाब में जितने भी आए वो 80% डॉन बॉस्को स्कूल से है। सही। इसी तरह हबीब पब्लिक स्कूल कराची में, वहाँ हॉकी के प्लेयर बेशुमार प्रोड्यूस हुए। बिल्कुल ठीक है। इसी तरह गोजरा, वहाँ पे क्लब्स हैं हॉकी के, तो वहां से बेशुमार ओलंपियन प्रोड्यूस हुए। बिल्कुल। आजकल पीर माल में, तो जहाँ पे आप फैसिलिटीज देंगे बच्चे वहाँ खेलने शुरू हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है। वो इंडोर जो एक्टिविटीज नेगेटिव चल रही है वो इससे बाहर आ जाए। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, जहाँ पर आपने अभी गुफ्तगू के दौरान जिक्र किया स्कूल्स के हवाले से, तो हम जब भी किसी एक टाउन को विजिट करें फॉर एग्जांपल, तो उस टाउन में आपको 2 से 3 अच्छे जबरदस्त स्कूल जरूर मिलेंगे जिनका नाम होता है, जिनकी भारी भरकम फीसेस भी होती हैं। अगर हम उसको अंदर से भी विजिट करें तो क्लासरूम्स तो बहुत खूबसूरत होते हैं, बड़े वेल डेकोरेट होते हैं, लेकिन वहां पर स्पोर्ट्स के हवाले से कोई भी ग्रासी ग्राउंड नहीं होता जहां पर स्पोर्ट्स की एक्टिविटी करवाई जाए। इसी के साथ साथ हम थोड़ा सा अगर आगे जाएं तो कोई बड़ा स्कूल आप देख लें, वो किसी बिल्डिंग में जरूर बनाया होगा, डबल स्टोरी, ट्रिपल स्टोरी, लेकिन उसके अंदर स्पोर्ट्स के लिए किसी किस्म की कोई अरेंजमेंट नहीं होगी। ये तो बात हो गई स्कूल्स तक की हद की, जो इन्होंने खुद इस चीज को अरेंज करना है ताकि आपके स्कूल से भी वो बड़े नाम आए जो आज से 10 साल, 12 साल या 15 साल के बाद याद आए कि यार ये हमारे स्कूल का बच्चा था जिसका कितना बड़ा नाम बन गया। इसी तरह से मैं ये चाहती हूँ कि गवर्नमेंट लेवल पर भी इस पर मिलकर कोई लाहे-अमल तैयार किया जाए कि वो खुद स्कूल्स को विजिट करें, टाउन्स को विजिट करें, जहां पर ग्रासी ग्राउंड नहीं है उसको मना कर दिया जाए कि नहीं भाई पहले इसको अरेंज करें फिर उसके बाद आगे देखेंगे, ताकि हमारी जो यूथ है या हमारी जो न्यू जनरेशन है वो इससे मुतासिर ना हो। ये तो मुतासिर करने वाली बात है ना इनडायरेक्ट। देखिए बात ये है, आपकी बात बिल्कुल सही है। मैंने बहुत देर पहले ये पॉइंट कहीं पर डिस्कस भी किया था कि जब तक आप स्कूल्स में ग्राउंड्स नहीं देते, बच्चों की फिजिकल कंडीशनिंग, उनकी हेल्थ, उनकी फिटनेस बेहतर नहीं हो सकती। बिल्कुल ठीक है। आपके मोस्टली बच्चे फ्रेजाइल हैं, बहुत छोटी सी तकलीफ हो तो वो बेचारे गिर जाते हैं, बीमार पड़ जाते हैं, उनमें उतनी ज्यादा इम्यूनिटी नहीं है। ठीक है। उनकी हड्डियां कमजोर हैं। अक्सर बच्चे आपने देखे होंगे जिनके माथे थोड़े से बड़े होंगे, जो सीना पिजन शेप्ड होगा, उनकी कलाइयां थोड़ी चौड़ी होगी, ये कैल्शियम विटामिन डी की डेफिशिएंट बच्चे हैं, इनको धूप ही नहीं लगती। अगर यही सिलसिला जारी रहा तो अगले 10 साल में एग्रेशन 100 गुना बढ़ जाएगा। ठीक है। क्रिमिनल माइंडसेट डेवलप हो रहे हैं बच्चों और बच्चियों के साथ, छोटी बच्चियों के साथ, बच्चों के साथ, औरतों के साथ मुख्तलिफ किस्म के ये केसेस हो रहे हैं। जी हाँ। क्राइम हो रहे हैं। जी हाँ। और उसकी बेसिक वजह बजाय इसके कि आप क्रिमिनल को मारें, आप उस जड़ को क्यों नहीं उखेड़ देते
جس کی وجہ سے یہ کرائم ڈیولپ ہو رہے ہیں. بالکل صحیح, زبردست. اسپورٹس وہ واحد ایک, آصف باجوہ صاحب ہمارے سیکرٹری ہیں پاکستان ہاکی کے, ان سے میری ڈسکشن ہو رہی تھی, تو جو بڑھتا ہوا ایگریشن ہے وہ ان سے بات ہو رہی تھی, وہ بتایا انہوں نے کہ ایگریشن جو ہے وہ اسی طرح کم ہوگا جب تک آپ اسپورٹس کی ایکٹیویٹیز کو نہیں بڑھاتے. صحیح. یعنی اسپورٹس مین اسپرٹ ڈیولپ نہیں ہوتی. آپ کی اسپورٹس مین اسپرٹ تب ڈیولپ ہوتی ہے جب آپ میکسیمم اسپورٹس کرواتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی باکسنگ بھی ہو رہی ہے, کچھ ہو رہا ہے, تو اس میں بھی یہ ہوتا ہے کہ بے شمار چوٹیں لگنے کے باوجود جب گیم ختم ہوتی ہے تو دونوں گلے مل کے جاتے ہیں پلیئرز. اسی طرح کراٹے ہے, ووشو ہے, ریسلنگ ہے, اس میں یہی ہو رہا ہوتا ہے. پرابلم یہ ہے ہمارے ہاں کہ یہاں پہ ہم نے نہ سکولوں پہ, نہ اور انسٹیٹیوشن کالجز پہ, نہ یونیورسٹیز پہ کوئی امبارگو رکھا ہی نہیں. جس کا جہاں دل کرتا ہے وہ ایک بورڈ لگاتا ہے اور اسکول کا نام شروع کر دیتا ہے اور بزنس سٹارٹ. دیکھیں ہم پرانے جو سرکاری اسکول ہیں, میری اس بات سے آپ بھی اتفاق کریں گی کہ بہت سارے جو اسکول ہیں وہ تقریباً کوئی 500 400 300 کنال پہ ہوا کرتے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اور سینٹر آف سٹی میں ہوا کرتا تھا. تو یہ پلاننگ کی کمی ہے ہمارے ہاں, ہم نے ایجوکیشن پہ کوئی فوکس ہی نہیں کیا. ایجوکیشن اور سپورٹس ساتھ ساتھ چلتی تھی. بالکل ٹھیک ہے. ہمارے پاس کوئی اور اس کے علاوہ کوئی کسی قسم کے پیرامیٹرز نہیں ہیں کہ ہم سپورٹس کو اس طرف لے کے چلیں اور سپورٹس علیحدہ اور ایجوکیشن علیحدہ ہو. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. جب تک آپ یہ کنڈیشن نہیں رکھتے سکولز پہ کہ ان کی رجسٹریشن نہیں ہوگی, جب تک وہ 5 یا 10 کنال یا 15 کنال یا 20 کنال کا ایک گراؤنڈ ساتھ نہ ہو. ٹھیک ہے. اس سے یہ ہوگا کہ کوالٹی سکول بھی آپ پروڈیوس کر سکیں گے اور ساتھ سپورٹس کی ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اگر یہ نہیں کریں گے تو اسی طرح یونیورسٹیاں 2 4 5 کنال میں یونیورسٹیز لوگ بنا کے بیٹھے ہوں. بالکل ٹھیک ہے. ہاکی کے حوالے سے میں بات کرنا چاہتی ہوں. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ ہاکی ہماری نیشنل گیم ہے الحمدللہ, لیکن ہم نے اس کے ساتھ سلوک سوتیلی ماں والا کیا. کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ ہاکی کی پروموشن کیسے ہو سکتی ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان میں پرابلم یہ ہے کہ جس ادارے یا کسی بھی چیز کے ساتھ قومی کا لفظ لگ جاتا ہے وہ نیچے چلی جاتی ہے. آپ کی ایئر لائن ہے, آپ کے سامنے ہے, نمبر 1 دنیا کی ایئر لائن, نمبر 1 ایئر لائن تھی. صحیح بات. آپ کا نہری نظام دنیا کا بہترین نہری نظام تھا, آپ نے اس کا بیڑا گرک کر دیا. آپ نے ریلویز, میرا مطلب ہے کوئی ایسا شعبہ کچھ بھی چھان لیں, کوئی ڈپارٹمنٹ بھی لے لیں, آپ کی اس وقت بجلی جو ہے پروڈکشن اس کی سرپلس ہے. ٹرانسمیشن لائنیں ہی نہیں ہیں جو آپ کو بجلی دے سکے. لوڈ شیڈنگ اس وجہ سے ہوتی کہ لائن لاسز ہوتے ہیں. پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کے ادارے موجود ہیں, گورنمنٹ کے اداروں کی مانیٹرنگ اچھی نہیں ہو رہی. چیک اینڈ بیلنس نہیں. چیک اینڈ بیلنس آج سے 10-15 سال پہلے تک بھی بہت مشکل چیک اینڈ بیلنس, اب بھی بہت اچھا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہو رہا. ہاکی میں آپ نے اب دیکھیں بات یہ ہے کہ ہاکی میں تسلسل نہیں رہا. تسلسل اس طرح کے کنٹینیوٹی ہونی چاہیے. کنٹینیوٹی ان اے سینس کہ ایڈمنسٹریشن وائز بھی کم از کم 10 سال کا ٹائم دیں آپ ایک ایڈمنسٹریشن کو, اور ان سے ریزلٹ مانگے. بالکل ریزلٹ اورینٹڈ ہونا چاہیے نا جی. آپ چونکہ سکولز میں کالجز میں ہاکی نہیں ہو رہی, ٹھیک ہے, تو بریگیڈیئر خالد سجاد کھوکھر صاحب ان قریب مطلب پچھلے دنوں مل کے آئے تھے پرائم منسٹر سے بھی اور آرمی چیف سے بھی. انہوں نے ریکویسٹ کی کہ ہمارے پاس فائنینشیل کنسٹرینٹس ہیں, کچھ ہمارے پاس فائنینسز نہیں ہے ٹو رن دا شو. تو گورنمنٹ نے وعدہ کیا ہے اور آرمی چیف نے جنرل باجوہ نے ان کو 5 کروڑ روپے بھی دیے کہ آپ فی الحال یہ سٹارٹ کریں ہاکی کو. پرابلم یہ ہے کہ ہاکی اب امیروں کا کھیل ہے, غریبوں کا کھیل نہیں. گراس پہ آپ کھیلتے تھے, انڈیا اور پاکستان ہمیشہ فائنل یہی کھیلتے تھے, انڈیا اور پاکستان. آسلو ٹرف گورا لے کے آیا یہ متھ توڑنے کے لیے کہ انڈیا اور پاکستان ہمیشہ فائنل کھیلتے ہیں, وائی ناٹ اینی یورپین کنٹری. تو وہ اس میں یہ ہوا کہ اس کی ریکوائرمنٹس بہت ہیں. آسٹرو ٹرف کو بچھانا, اس کو لے ڈاؤن کرنا, اس کو لک آفٹر کرنا, پھر اس کو مینٹین کرنا, یہ ایک
कंप्लीट बिजनेस है। इसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं, बहुत सारा पैसा इन्वॉल्व है। इतना पैसा नहीं था गवर्नमेंट के पास, ना उन्होंने लगाया। ठीक है। चाहते तो शायद लग जाता। उस वक्त टैलेंट बहुत ज्यादा था। नेचुरल ग्रास पे लड़के खेल के आते हैं और उनको हम AstroTurf पे डाल देते हैं। ठीक है। तो वो बहुत ज्यादा फर्क, देखें AstroTurf पे और नेचुरल ग्रास पे जो आपकी मसल्स का बिल्डअप है वो मुख्तलिफ होगा। आपका एनर्जी एक्सपेंडिचर AstroTurf पे 3 गुना ज्यादा, 2.5 गुना ज्यादा। ठीक है। तो उसमें जल्दी एग्जॉस्ट हो जाएंगे। तो आप जितनी मर्जी ट्रेनिंग कर लें नेचुरल ग्रास पे, AstroTurf पे जब आएंगे तो दैट वुड बी टोटली ए डिफरेंट एंटिटी जी। बिल्कुल ठीक है। उसमें मुश्किल हो जाती है फिर। बिल्कुल ठीक है। एक तो ये है कि AstroTurfs अब काफी आ रही हैं और भी आ जाएंगी तो बेहतर हो जाएगा। ठीक। अब दोबारा से टैलेंट को दोबारा आपने हंट करना। उसमें हमने सुना मैंने कि पंजाब गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि दोबारा जो आपके एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, यहाँ पे कंपल्शन कर रहे हैं वो स्पोर्ट्स की। ठीक है। वहां पे कंपल्शन होगी, डेफिनेटली आपके पास जो रॉ टैलेंट है वो आना शुरू होगा। उसको फिर रिफाइन आपने एकेडमीज में करना है, क्लब्स में करना है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी। उसके लिए तैयारी हो चुकी है। बिल्कुल ठीक। अगर अच्छा, तैयारी हो चुकी है। बाजवा साहब ने तैयारी कर ली हुई है। आसिफ बाजवा ने, वो कह रहे थे कि हम अगर ये स्कूल हॉकी शुरू होती है जी, तो हम डेफिनेटली 1 साल या 6 महीने बाद वहां से टैलेंट लेके आएंगे और एकेडमीज बना के वहां से रिफाइन करके हम इनकी अपग्रेडेशन करते जाएंगे। ठीक है। तो एक हमारे पास टैलेंट भी ज्यादा आएगा। ज्यादा टैलेंट होगा तो उसमें सिलेक्शन अच्छे प्लेयर्स की होगी। सिलेक्शन अच्छे प्लेयर्स की होगी, कंपटीशन बढ़ेगा, डेफिनेटली आपकी परफॉर्मेंस। अच्छा, थोड़ा सा जरा मजीद इसको बयान कीजिएगा तफसील से कि रॉ टैलेंट से मुराद क्या है, कि जिन बच्चों को इंटरेस्ट है या फिर विजिट करके देखेंगे कि यहाँ से ये बच्चा ठीक लग रहा है, एक्टिव लग रहा है, इसको ले आया जाए। नहीं, उसका मतलब ये है कि आप बच्चे को एक फिजिकल एजुकेशन का जो टीचर ट्रेनिंग देता है, ओके, उसको हम ट्रेनिंग को बहुत ज्यादा रिफाइंड ट्रेनिंग नहीं समझते। ठीक है, बिल्कुल सही है। वो बेसिक चीजें, बिल्कुल, बॉल ड्रिबल करना, बॉल डिलीवर करना, रिसीव करना, पास ऑन करना, ये होता है। ठीक है। अब ये अगर सीख लेगा बच्चा, उसमें से फिर सिलेक्शन आसान हो जाती है कि कुछ बच्चे जिनका अच्छा है, ड्रिबल, स्टॉपेज, पासिंग अच्छी है, उनको फिर अगले स्टेप में ले जाते हैं। ठीक हो, और अगली ट्रेनिंग शुरू हो जाती है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, बताइएगा इस हवाले से, जहां पर हम सेमिनार्स की बात करते हैं, हम मॉक एक्सरसाइजेस की बात करते हैं, हम प्रैक्टिस की बात करते हैं, हम इवेंट्स की बात करते हैं, इन 4-5 चीजों को जब हम मिला लेते हैं तो आप क्या समझते हैं कि इन तमाम के तमाम इकदामात से कौम और कौम से रिलेटेड इदारे क्या सीखते हैं? ओवरऑल बात करिए, स्पोर्ट्स के हवाले से नहीं। देखिए, बात यह है कि आपकी, देखिए 2-4-5 चीजें हैं जो कौमों को डिफाइन कर देती हैं कि ये अच्छी कौम है, बुरी कौम है। उसमें डिसिप्लिन नंबर 1। अरे वाह, जबरदस्त। तो जो स्पोर्ट्स आपको डिसिप्लिन देती है उसमें रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। आप उन रूल्स रेगुलेशंस को वायलेट नहीं कर सकते। जो वायलेट करेगा उसके अगेंस्ट जाएगा स्कोर। ठीक है। उसको गेम से बाहर भी निकाल दिया जाएगा। ठीक है। एक तो डिसिप्लिन सीखता बंदा। ठीक है। नंबर 2, बर्दाश्त बढ़ जाती। ठीक है। जो अदम बर्दाश्त आजकल चल रही है वो खत्म हो जाएगी। ठीक है। नंबर 3, नेगेटिविटी खत्म हो जाती है। ठीक है। आपकी, अगर आप बैठ के अकेले के काम कर रहे हैं तो उसमें एहतमाल होता है कि आपकी जो नेगेटिव थॉट्स हैं वो ज्यादा प्रोवोक होंगी। तो नेगेटिव थॉट्स को रोकने का बेहतरीन तरीका ये है कलेक्टिवली कि आप अच्छी स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज शुरू कर लें, इंडोर हो या आउटडोर। बिल्कुल सही। ठीक है। ये सारी चीज, फिर हेल्थ, आपका जो हॉस्पिटल्स हैं वो भरे हुए हैं। अरे ये तो कोविड की वजह से भी रहा। सूरत हाल है डॉक्टर साहब, किसी भी इंस्टीट्यूशन में चले जाए, वो डिस्ट्रिक्ट लेवल का है, तहसील लेवल का है, वो टर्शरी केयर है, प्राइमरी केयर है, BHU है, वो मरीजों से अटे हुए हैं। उसकी बेसिक रीजन ये है कि हमारे यहाँ वाटर बॉर्न डिजीजेज हैं पानी की वजह से, हमारे वहाँ एयर बॉर्न डिजीजेज हैं हवा की वजह से, पोल्यूशन की वजह से, हमारे यहाँ स्किन की प्रॉब्लम्स हैं, हमारे यहाँ अदर कंटीजियस इन्फेक्शियस डिजीजेज हैं, बहुत ज्यादा हैं। फिर ये है कि ओवरऑल मेटाबॉलिक डिजीजेस बहुत सारी हैं, मतलब हड्डियों की कमजोरी,
विटामिन डी डेफिशिएंसी है हमारे यहाँ, इतनी धूप पड़ती है और ये बेहतरीन सोर्स है विटामिन डी का। अनफॉर्चुनेटली हमारे 80% लोगों में विटामिन डी डेफिशिएंट है। ठीक है। इसी तरह हमारे जो विटामिन्स हैं वो खुराक हम ऐसी लेते हैं, हम चूंकि खुराक तवानाई के लिए, गजाइयत के लिए नहीं लेते। बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। हम लज्जत के लिए लेते, पेट भरने के लिए। पेट भरने के नहीं, लज्जत के लिए। बहुत सारी मैंने फैमिलीज देखी हैं जिन पे झगड़े मियाँ बीवी के अमूमन खाने की टेस्ट पे होते हैं कि आज हांडी अच्छी नहीं बनी, उस पे झगड़े हो जाते हैं, या इसको पकाने का तरीका नहीं आता इसने। तो ये इन हमारी जो खुराक है वो हम 2, 4, 5 इंच की जो लज्जत है मुंह में, उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं। उसको इतना भून देते हैं कि विटामिन ज़ाया हो जाते हैं, कुछ नहीं उसके अंदर, उसमें ट्रेस एलिमेंट्स कोई नहीं रहते। तो ये सारी चीजें हमें आर्टिफिशियली फिर लेनी पड़ती हैं। फिर फ्रूट्स हैं, फ्रूट्स में जो अच्छी चॉइस हो सकती है वो सीजनल फ्रूट्स आप लें। हर बंदा नहीं खा सकता, गरीब आदमी सब्जी भी नहीं आजकल खा सकता, इतनी महंगी। ठीक कह रहे हैं। तो ये सारी चीजें इंटर रिलेटेड हैं सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस के साथ। आपका अगर ओवरऑल जो आपकी पॉपुलेशन है वो अगर फाइनेंशियली वेल ऑफ हो, जो खाने अच्छे खाने को अफोर्ड कर सके, जी हाँ, तो आप में बहुत सारी बीमारियां कम हो जाती हैं। ठीक है। फिर ये है कि स्पोर्ट्स की तरफ आए, आप फिजिकल एक्टिविटी की तरफ आए, तो आप बहुत सारी बीमारियों से बच जाते हैं। ठीक है, स्टेमिना आ जाता है, स्टेमिना बेहतरीन हो ठीक जाता है। देखो ना, वॉक करने वाला जो प्रॉपरली करता है, साइंटिफिक बेसिस पे वॉक करता है, वो अगर रेगुलर वॉक करता है तो उसकी लाइफ में बहुत सारे इवेंट्स डिले हो जाते हैं, ये खत्म हो जाते हैं, नेगेटिव इवेंट्स। ठीक है। मसलन दिल का दौरा, ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स और डायबिटिक्स को दिल का दौरा होने का अंदेशा आम जो नॉन डायबिटिक्स हैं उनकी निस्बत बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा होता है। अगर आप वॉक करते रहें तो आपकी सर्कुलेशन इतनी ज्यादा इम्प्रूव कर जाती है, और एट टाइम्स अगर आप उसको एक्सटेंड करते जाते हैं आपकी ड्यूरेशन ऑफ वॉक को, नॉट टू वेरी एक्सट्रीम लेवल, लेकिन ये है कि एक सर्टेन लेवल तक आप चले जाते हैं। मसलन कम से कम 25 मिनट वॉक करनी चाहिए डेली। ओके। क्योंकि 15-16 मिनट तो आपकी बॉडी के अंदर ग्लाइकोजन जो स्टोरेज है वो यूटिलाइज होगी। ठीक है। आपके फैट्स जो डिपॉजिट हो रहे हैं वो यूज नहीं होते। ठीक है। वो उन 15, 16, 17, 18 मिनट्स के बाद इस्तेमाल होने शुरू होते हैं। ठीक है। और वहां तक आप जाते ही नहीं, वहां तक नहीं जाते। ठीक है। फिर ये है कि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, वो वॉक करने के बाद वो फ्रेश जूस ले लेते हैं या कोक स्प्राइट ले लेते हैं। तो चिल्ड वाटर भी लेते हैं। नहीं, चिल्ड वाटर की तो खैर है जी। आप देखें ना, 20 मिनट की वॉक में जो आप ब्रिस्क वॉक करते हैं, आप 100 कैलोरीज बर्न करते हैं, जस्ट 100 कैलोरीज। ओके। लेकिन उससे मेटाबॉलिज्म इतना तेज हो जाता है कि जो रिमेनिंग कैलोरीज हैं वो आहिस्ता आहिस्ता बर्न होना शुरू हो जाती हैं और एक सिलसिला चलता रहता है। ठीक है। उसके बाद अगर आप कोल्ड ड्रिंक ले लेते हैं तो बराबर हो जाएगा साहब, उसमें भी 100 कैलोरीज। फायदा क्या हुआ? एक कोल्ड ड्रिंक में 100 कैलोरी, बिल्कुल, उससे बड़ा गर्क हो जाएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फिजी ड्रिंक्स के हवाले से थोड़ी सी बात करना चाहती हूँ। किसी ब्रांड का नाम नहीं ले रही मैं इस हवाले से। जितनी भी फिजी ड्रिंक्स है आपकी, आप वो यूज करते हैं, मैंने ऐसा सुना है कि आप एक ग्लास उसका लीजिए और 15 दिन की डाइट आपने की हुई है तो वो 15 दिन की डाइट आपकी वेस्ट हो जाती है अगर आप जस्ट 1 ग्लास फिजी ड्रिंक्स लेते हैं। इज दिस ट्रू? नहीं, इसमें थोड़ी सी एग्जेजरेशन है। मैं फिजी ड्रिंक में मैंने आपको बताया, इसमें एक तो ये है कि एक एवरेज जो फिजी ड्रिंक है 120 या 25 ml का, उसमें तकरीबन कोई 13-14 चम्मच चीनी होती है। ओके। तो आप एक दिन का मैंने अब जिस तरह आपको अर्ज किया पहले कि आप 20-25 मिनट की वॉक या एक्सरसाइज, उसके इक्विवेलेंट आपने उतनी कैलोरीज ले ली एक फिजी ड्रिंक में। प्लस इसके नुकसानात ये हैं कि आपकी डाइजेशन को ये बजाय बेहतर करने के खराब करता है। फिर इसमें जो इंग्रेडिएंट्स केमिकल्स होते हैं वो आपकी हड्डियों के लिए नुकसानदेह होते हैं। वो कैल्शियम डिपॉजिट करने की बजाय आपकी जो कैल्शियम है उसको निकालना शुरू कर देते हैं। बिल्कुल ठीक है, मैदे को खराब करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बता दीजिए हमारे नाजरीन को कि तमाम की तमाम वो खवातीन जो कि प्रेग्नेंट हैं, उनको हड्डियों की मजबूती के लिए क्या इस्तेमाल करना चाहिए? देखें, आपको किसी सप्लीमेंटेशन की जरूरत नहीं है। सिर्फ एक काम करें, आपकी जो किचन में जो चीजें पड़ी होती हैं उसमें दूध भी होता है। ठीक है। आपको अगर खालिस दूध के लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़े तो जरूर करें, खालिस दूध मिल जाते हैं
دوالوں کے پاس مل جاتے ہیں. ٹھیک ہے. ہمارے ہاں کانسیپٹ یہ ہے کہ سستا ہونا چاہیے. سستے دودھ سے کمپرومائز کرتے ہیں آپ, وہ دودھ نہیں ہوتا, وہ سنتھیٹک وائٹنر ہے. ٹھیک ہے. آپ دودھ لیں, دودھ سے ہی مکھن نکل آتا ہے, ملائی سے آپ کو چیزیں بنا سکتی ہیں. دودھ کا استعمال ضرور کریں مائیں. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, ضروری ہے. پروٹین میں سب سے سستا چکن ہے. چکن کا استعمال کریں ہفتے میں 2-3 دفعہ. ٹھیک ہو گیا. باقی پروٹین دالوں سے مل جاتی ہے آپ, ٹھیک ہے, وہ استعمال کر لیں. انڈے کا استعمال ضرور کریں, روزانہ کریں. ٹھیک ہے. اور 3-4 مہینے بعد اپنی لیڈی ڈاکٹر کو اور سال میں 1 دفعہ اپنے ٹیسٹ ضرور کروائیں. ٹھیک ہو گیا. آپ اپنا کیلشیم لیول ضرور کروائیں, اپنا وائٹامن ڈی لیول کروائیں, اپنا ہارمون لیول کروائیں. دیکھیں یہ فیسلٹیز جو اویل کر سکتے ہیں پرائیویٹلی وہ پرائیویٹلی کریں, اور جو اویل نہیں کر سکتے سرکاری طور پہ یہ ساری فیسلٹیز ہیں. ہمارے ہاں کیونکہ ہم ہیلتھ کانشیس اتنے نہیں ہیں جتنا ہونا چاہیے. بالکل. ہم اس وقت ہاسپٹل جاتے ہیں جب ایمرجنسی ہوتی ہے. صحیح. اور موسٹلی کیسز اس وقت ڈائگنوز ہوتے ہیں جب وہ ڈاکٹر یہ کہہ رہے ہوتے ہیں یا اسٹیج ہی ایسی ہوتی ہے کہ اب کچھ نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے. اب پیلیٹیو تھراپی ہوگی, ان کی پین ہے تو پین کم کریں گے, ان کی اگر ڈائجیشن کا پرابلم ہے تو یہ سارے اس سٹیج سے بہت پہلے کی باتیں ہونی چاہیے. پھر یہ ہے کہ دھوپ ضرور لیں. اب سردیاں آگے شروع ہو جائیں گی تو آپ جو نرم دھوپ ہے اس میں آدھا پونا گھنٹہ, پہلے خواتین سین میں بیٹھا کرتی تھی. بالکل بالکل. مائیں جو بڑی بوڑھی ہیں وہ چارپائی ڈال دیتی تھیں, اس پہ بیٹھ کے یہ سبزی کاٹتی تھیں, یا کوئی اچھا فروٹ لور تھی تو وہ کینو یا مالٹے چھیل کے کھاتی تھی. آدھا پونا گھنٹہ وہاں پہ بیٹھتے تھے سب. دھوپ لگنے سے وائٹامن ڈی ایکٹیویشن ہوتی ہے. وائٹامن ڈی ایکٹیویٹ ہوگی تو آپ کی کیلشیم ایبزارپشن شروع ہوگی. ٹھیک ہے. ورنہ جو کیلشیم آپ لیں گے, اگر آپ وائٹامن ڈی ڈیفیشینٹ ہیں تو وہ کیلشیم اسی طرح ہی باہر نکل جائے گا, آپ کے اندر ایبزارب نہیں ہوگا, ہڈیاں کمزور ہوتی جائیں گی. ٹھیک ہے. پھر آپ سال میں 1 دفعہ اگر معائنہ کروا لیتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کے اندر کن کی چیزوں کی کمی ہے. ٹھیک ہے. اس کو ریکٹیفائی کرنا آسان ہوگا. صحیح. بجائے اس کے کہ 15 سال بعد آپ کا سپونٹینیس فریکچر ہو. ٹھیک. یعنی وہ چلتے چلتے جی گر گئی ہیں اور ٹانگ ٹوٹ گئی ہے. جو ہم سنتے ہیں وہ فریکچر پہلے ہوتا ہے, مریض بعد میں گرتا ہے. اوکے. اتنی بربری کمزور ہو چکی ہوتی ہیں ہڈیاں. اس وقت اس کو ری انفورس کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. It becomes obviously very difficult for any doctor. اچھا. ہاں, وہ یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا پڑتا ہے. پھر ان کو لک آفٹر اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے اگر کوئی بڑی بوڑھی ہے گھر میں, کوئی خواتین ہیں, بزرگ ہیں, ان کے ساتھ رہیں, وہ کہیں سلپ نہ کر جائیں. وہ ذرا سا بہانہ بنے گا تو فریکچر ہوگا. ٹھیک ہے. اس میں پھر جو انجیکشن ہیں, میڈیسن ہے, وہ مہنگی ہو جاتی ہے. تو سستی میڈیسن, تکلیف بھی ہے, میڈیسن بھی مہنگی ہے. تو یہ تھوڑا خیال رکھتی رہیں تو خواتین کی صحت بہتر ہو جائے گی. پھر واک ضرور کریں. ٹھیک ہے. اپنے جو شوہر ہیں, بھائی ہیں, بیٹے ہیں, ان کو ساتھ کمپنی کرنے کے لیے مجبور کریں, کیونکہ ہمارا معاشرہ اکیلی عورت کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیف نہیں ہے. ٹھیک ہے. جو حالات چل رہے ہیں اس میں تو بالکل نہیں جانا چاہیے. کسی مرد کے ساتھ جائیں اور ضرور واک کریں. پورا ہفتہ نہیں کر سکتے, ہفتے میں 3 دن ضرور جائیں واک کرنے. ٹھیک ہے. ویسے تو پورا ہفتہ کرنی چاہیے. اس سے یہ ہے کہ باڈی کی سرکولیشن امپروو کرے گی, آپ کی باڈی کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری ہوتی جائیں گی. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ ہمارے ہاں خواتین میں خصوصی طور پہ کہا جاتا ہے جو بیک بون ہے اس کی درد نہیں گئی, سیزیرین ہوا تھا اور سیزیرین کے بعد ہماری جو کمر کی ہڈی ہے اس میں سے درد جاتی نہیں ہے, اور لوگوں کی یہ مت بنی ہوئی ہے کہ شاید اس انجیکشن کی وجہ سے یہ پرابلم ہوتا ہے. حقیقت کیا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ویسٹ میں نے دیکھا ہے کہ بچیاں خواتین جب ڈیلیور کرتی ہیں اس کے تقریباً کوئی مہینے 1.5 مہینے بعد, تقریباً 20 دن بعد وہ پوری طرح ایکٹیویٹ ہو کے پورے سارے کام کرتی ہیں, آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کرتی ہیں. ہمارے ہاں یہ پرابلم یہ ہے جی کہ کم از کم وہ ایک ٹرمینالوجی یوز کرتے ہیں جو آپ کو 25-30 دن 40 دن کم از کم, مہینہ سوا مہینے کا, 40 ڈیز کا نہیں جانا جی کہیں, گھر ہی رہنا جی. اس سے ایک تو ان ایکٹیویٹی ہوتی, دوسرا یہ ہے کہ انجیکشن سائڈ جو ہے وہ ظاہر اسپائن ہے جی, تو اسپائن میں لگتا ہے تو ظاہر سافٹ ٹیشوز بھی ساتھ ڈیمیج ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر خدا نہ خاصا ٹیکا غلط لگے تو پہلے ایک کانسیپٹ کلیئر کر دیں. میں یہ چاہ رہا ہوں کہ سارے خواتین خاص طور پہ, اگر انجیکشن غلط لگے اور اسپائن میں غلط لگے تو نیچے والا حصہ پیرالائز ہو جاتا ہے یا اس میں ڈیفیشنسی آ جاتی. ٹھیک ہے.
اگر آپ چل پھر رہے ہیں, آپ کی ٹانگوں میں سینسیشن ہے, تو اس کا مطلب ہے انجیکشن غلط نہیں لگا. ٹھیک ہے. سافٹ ٹیشو رپچر ہوتا ہے, جو اوپر والا ماس ہے, اندر والے ریشے ہیں, وہ رپچر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. جب وہ انجیکشن لگتا ہے. ہڈیوں کے ساتھ مسلز جو ہیں وہ اسی طرح کام کر رہے ہوتے ہیں جس طرح سٹیل کے ساتھ ری انفورس کنکریٹ ہوتی ہے. اوکے. آپ پلر بناتے ہیں کوئی, اس میں اندر سریا ہوتا ہے, سائیڈوں پہ جو ہم بجری اور ریت اور وہ سیمنٹ مکس کر کے کنکریٹ ڈالتے ہیں, وہ کام مسل نے کرنا ہوتا ہے ہڈی کے ساتھ. باڈی میں جو آپ کی ہڈیاں ہیں, ٹھیک ہے, گھٹنے اس لیے خراب ہوتے ہیں کہ مسل ویک ہو گئے ہوتے ہیں زیادہ تر. اسی طرح بیک بون کے خاص طور پہ جو مسلز ہیں وہ لیٹنے سے, ڈیورنگ پریگنینسی ان ایکٹیویٹی کی وجہ سے وہ ویک ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ ویکنیس پھر ماؤنٹ کرتی ہے جب فیمیل ڈیلیور کرتی, اس کے بعد اور ویکنیس بڑھ جاتی ہے ڈیو ٹو ڈیفیشنسی آف انٹیک. ٹھیک ہے. آپ کی ڈائٹ اچھی نہیں ہوتی, ٹھیک ہو گیا, آپ میں منرلز کم ہوتے ہیں, آپ کے ڈائٹ کم ہوتی ہے, وائٹامنز کم ہوتے ہیں. اس سے الٹیمیٹلی یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو مسل ویکنیس ہے وہ بڑھ جاتی. ٹھیک ہے. مین وجہ جو پین کی ہے وہ مسکولر ویکنیس ہے. آپ ایکسرسائز کریں, اس میں سمپل ایکسرسائز ہے اسپائن کی, آپ گوگل کریں, بے شمار ایکسرسائز جو فلور پہ آپ کر سکتے ہیں, اپنے بیڈ پہ لیٹے لیٹے کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ لیٹ کے سیدھا اپنے دونوں گھٹنوں کو سینے کے ساتھ روکنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. 5 سیکنڈ تک روکیں اور پھر ان کو ریلیکس کر دیں. ٹھیک ہے. اور اس کو ریپیٹ کریں آپ 20 سے 25 مرتبہ, دن میں کچھ 2 یا 3 مرتبہ خالی میں دیں. ٹھیک ہے. یعنی ہر میل سے پہلے آپ کرتے جائیں. ٹھیک ہو گیا. پھر اسی طرح الٹے لیٹ کے بازوؤں کے بل اپنے سامنے والے جو آگے والا دھاڑا ہے, سارا ہے, گردن ہے, اس کو اوپر اٹھانے سے آپ کی بیک کی ایکسٹینشن کی ایکسرسائزز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ بھی سائملٹینیسلی ساتھ کرتے جائیں. یہ جب آپ ایکسرسائزز کرتے ہیں اس سے ڈیفینیٹلی آپ کی اسپائن ری انفورس ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. پٹھے تگڑے ہو جائیں گے, مضبوط ہو جائیں گے, تو وہ بھی بہتر ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا, جیسے کہ ہم نے مہینہ سوا ماہ کا جو ایک پیریڈ ہے اس کو ہم نے ڈسکس کیا ہے لوگوں کے بارے میں, یا لوگوں کی یہ مت بنی ہوئی ہے کہ اس دوران جو ہے وہ بہت زیادہ ریسٹ کرنا چاہیے. بالکل بھی آپ نے وزنی کام نہیں کرنا, بالکل بھی آپ نے ایسا کام نہیں کرنا جی جسم میں دردیں نکل آئیں گی, اے سی لگا لیا ہے تو ذہن میں یہ آ جاتا ہے فوراً سے. جو ایک کانسیپٹ بنا ہوا ہے میں وہ آپ سے ڈسکس کر رہی ہوں کہ ہوا لگ جائے گی, ہڈیوں کو پرابلم بن جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ انہی ڈیز میں ڈائٹ پر کچھ لوگوں کا بہت زیادہ خیال ہوتا ہے, دھیان ہوتا ہے. دھیان کی حد تک تو بات سمجھ میں آتی ہے, کیئر کی حد تک کیئر کرنی چاہیے, لیکن اوور ڈائٹ بھی ہو جاتی ہے جیسے فوراً سے وزن بھی بڑھ جاتا ہے, اوبیسٹی ہو جاتی ہے. کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ اس دوران آپ بالکل ڈائٹ لیں, پراپر لیں, لیکن اوور نہ لیں؟ دیکھیں بات یہ ہے, ہمارا انفارچونیٹلی جو ڈائٹ کا ہے سلسلہ, ہم جینے کے لیے نہیں کھاتے, ہم کھانے کے لیے جیتے ہیں. ٹھیک ہے. ہمارے جو میلز ہیں ان کی ترتیب غلط ہے. ٹھیک ہے. بریک فاسٹ سب سے اچھا میل ہونا چاہیے, کیونکہ بریک فاسٹ کا مطلب آپ روزہ توڑ رہے ہیں, اسے کھول رہے ہیں. آپ رات ساری بھوکے رہے ہیں اور صبح آپ نے تو سب سے پہلے چائے لیتی ہیں خواتین. ٹھیک ہے. یا جو ہماری اپر مڈل کلاس ہے, اپر کلاس ہے, وہ کافی لیتی ہے صبح صبح, نہار منہ بیڈ ٹی لیتی ہے. آپ بریک فاسٹ اچھا کریں, جو بھی خواتین ہیں جہاں بھی ہیں. بریک فاسٹ اچھا کرنے کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے کہ آپ پائے کھائیں, مغز کھائیں, نہاری کھائیں, یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس میں آپ 2 بوائلڈ ایگ لیں, آپ 2-3 سلائسز لے لیں. ٹھیک ہے. اگر آپ ویٹ کانشیس ہیں تو پھلکا جو گھر کا وہ لے لیں, چپاتی لے لیں, 1 لے لیں. اس کے ساتھ دودھ کا 1 گلاس لیں. فروٹ کی 1 پوری پیالی لیں کاٹ کے. ٹھیک ہے. فروٹ جو سیزنل فروٹ ہے وہ اتنا مہنگا نہیں ہوتا پاکستان میں, میرا خیال ہے ہر 5-6 بندہ افورڈ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو جتنا بھی آپ افورڈ کر سکتے ہیں اتنا فروٹ لے لیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ نٹس, اگر آپ مڈل کلاس کے ہیں, افورڈ کر سکتے ہیں, تو نٹس ہینڈ فل لینے چاہیے. ہینڈ فل آف نٹس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کاجو ہے, بادام ہے, اخروٹ ہے, ان کو مکس کر لیں اور تقریباً کو 20-25 اس کی ہوں گے دانے. وہ آپ اگر روزانہ استعمال کریں تو آپ کو کولیسٹرول لورنگ ایجنٹ کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. وہ HDL کو امپروو کرے گا, فیٹس ایسے دے گا جو آپ کی باڈی کے لیے اچھے ہیں. ٹھیک ہے. ڈیری پروڈکٹس جو ہیں
جی وہ آپ کی باڈی میں بہت اچھا رول پلے کر سکتی ہیں اگر آپ ان کو پراپرلی یوز کریں. اوکے. مثلا دہی کا استعمال لاہور میں نے دیکھا تھا, بلکہ ایون دیہات میں تو ہوتا ہی ہے. جی. لسی کا استعمال کرتے ہیں لوگ, گرمیوں میں لسی بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں. سم ٹائم میں نے کچھ گاؤں ایسے دیکھے ہیں جن میں سردیوں میں بھی لسی استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. لسی جو ہے وہ ظاہر بائی پروڈکٹ ہے یوگرٹ کی. آپ دہی استعمال کریں, آپ کو اچھے قسم کے بیکٹیریا انٹسٹائن میں دے دے گا. بالکل ٹھیک ہے. ہر چوتھا بندہ پاکستان میں ایسیڈیٹی کا مریض ہے. بالکل ہے. اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ ہمارے مسالے اتنے زیادہ تیز ہوتے ہیں کہ وہ ہمارے ایسیڈیٹی کاز کرتی ہیں. تو ڈیری پروڈکٹس جو ہیں وہ بہت ساری آپ کے لیے بینیفیشل ہیں. ٹھیک ہے. دوپہر کا کھانا آپ سیلڈ سے شروع کریں. ٹھیک ہے. آپ حاملہ مطلب آپ نے ڈیلیور کیا, مثال کے طور پہ خواتین جو ڈیلیور کرتی ہیں تو ان کو آپ پروٹین ڈائٹ میں اگر دینا چاہیں تو مٹن 2-3 بوٹیاں اور ساتھ ایک روٹی دیں, اور ایکسٹرا جو بھوک ہے ان کی وہ سیلڈ سے پوری کریں. ٹھیک ہے. اسی طرح رات کا کھانے میں آپ 1 چپاتی لے سکتے ہیں, ہاف پلیٹ چاول لے سکتے ہیں, 2-3 بوٹیاں بے شک آپ بوائلڈ یا گرلڈ لے لیں. ٹھیک ہے. جتنی بھوک رہ جائے. بوائل یا گرلڈ. ٹھیک ہے. وہ آپ کوئلے پہ بھون لیں یا ویسے گرل کر لیں. وہ لینے سے آپ کی جو کاربوہائیڈریٹس کی جو ہے پولنگ وہ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. آپ کی گلائکوجن سٹوریج جو ہے وہ تو پورا ہو سکتا ہے, آپ کی فیٹ ڈیپوزیشن نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. پھر ارلی بریکفاسٹ, ارلی ڈنر کریں. ٹھیک ہے. ہمارے ہاں ڈنر بہت لیٹ ہوتا ہے. بالکل. اور بہت مین میل جو ہے وہ ڈنر ہی ہوتا ہے. جی ہاں. ساری رات بدہضمی رہتی ہے. اس کے علاوہ ہمارے میجورٹی لوگ جو ہیں وہ ڈنر کرتے ہی سو جاتے ہیں. تو آپ دن میں کچھ نہیں کر رہے, صرف ٹانگ ہل رہی ہے, آپ بات کر رہے ہیں, آنکھیں پلکیں آپ, تو یہ اتنا کام کرنے سے بھی آپ بہت ساری کیلریز برن کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. سوتے میں آپ کی یہ کیلریز ساری پول اپ ہو جاتی ہیں. موسٹلی خواتین جو پریگنینسی کے بعد یا ڈیلیوری کے بعد موٹی ہوتی ہیں, ایک تو ہارمونل امبیلنس ہوتا ہے. ٹھیک ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ فیملی ٹینڈنسی تو ہوتی ہے کچھ میں. دوسرا یہ ہے کہ ڈائٹ لاڈ میں اتنی زیادہ دے دیتے ہیں سم ٹائمز, جو افورڈ کر سکتی ہیں فیملیز وہ اتنے دے دیتی ہیں. آپ دیکھ لیں ورکنگ کلاس کی جو آتی ہیں کام والی ماسیاں آپ کے گھروں میں, وہ نہیں موٹی ہوتی, 6 بچے 8 بچے. بالکل. اس لیے وہ کہ وہ 4 کلومیٹر چل کے آتی ہیں, وہ سارا دن کام کرتی ہیں. تو ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے کہ صاحب جو ہے اس کو دل کا دورہ بھی پڑا ہوا ہے, ایک دفعہ سٹنٹ بھی ڈلے ہوئے ہیں, ایک دفعہ فالج بھی ہوا ہے, اس کا 2 سرجریز بھی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. اور جو ملازم ہے جو سائیکل چلاتا ہے اور پیدل آتا ہے وہ ماشاءاللہ کوئی ٹیبلٹ نہیں لے رہا. فزیکل ایکٹیویٹی ساتھ ضروری ہے. ٹھیک ہے. تو آپ 15-20 دن پہلے ان کو پورا سیکیور رکھیں. بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد ان کو انکریج کریں کہ وہ کام کریں. بالکل ٹھیک ہے. گفتگو کے دوران آپ نے نٹس کے استعمال کے حوالے سے کہا کہ یہ بھی یوز کرنے چاہیے. ڈاکٹر صاحب, کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ نٹس کو صرف اور صرف سردیوں میں استعمال کیا جاتا ہے, گرمیوں میں نہیں. یہ ذرا ان لوگوں کی کلیریفیکیشن کر دیجئے کہ نٹس جو ہیں وہ گرمیوں میں بھی استعمال کرنے چاہیے. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں فار ایسٹ میں گیا ہوں بے شمار دفعہ. اچھا. وہاں پہ جو سٹیپل فوڈ ہے وہ فش ہے. یہ بنگلہ دیش سے آگے چلے جائیں آپ تو یہ سارے فش کھانے والے لوگ ہیں. ٹھیک ہے. چاول لیتے ہیں روز, ناشتے میں وہ رائس سے سٹارٹ کرتے ہیں اور رات تک رائس ہی کھاتے ہیں. ٹھیک ہے. ہمارے ہاں جی چاول بادی ہوندے نے, پہلی بات. مچھلی جو ہے وہ آپ نے لینی ہے جا کے سردیوں میں. اسی طرح نٹس کا بھی کہتے ہیں جی کہ سردیوں میں بالکل غلط کانسیپٹ ہے. ٹھیک ہے. نٹس میں تھوڑی سی ایسیڈیٹی ہوتی ہے آپ کو لینے کے بعد, صرف احتیاط یہ کریں آپ کہ نٹس جب لیں آپ تو اس کے بعد فزیکل ایکٹیویٹی تھوڑی سی جاری رکھیں. ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے. وہ آپ کو ہائی کلاس فیٹس دیں گے. ٹھیک ہے. اور اس میں اتنے زیادہ آپ کو منرلز ملتے ہیں. ٹھیک ہے. HDL اتنا اچھا ملتا ہے کہ آپ کو دل کے دورے کا اندیشہ کم ہو جاتا ہے. زبردست. آپ کو برین ڈس آرڈر ہونے کا اندیشہ کم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. پھر آپ کے جتنی ڈیفیشنسیز ہیں باڈی کے اندر وہ کافی ساری یہ پوری کر دیتے. بالکل ٹھیک ہے. سید اسد عواد صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. ناظرین, پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.